أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. مسج کو ذہن میں رکھتے ہوئے، یا ایھا الذین آمنوا، اے ایمان لانے والوں، لا تقدموا بین یدی اللہ و رسولہ، خبردار کسی کام میں اللہ اور اس کے رسول سے آگے نہ بڑھنا، واتقوا اللہ، اللہ سے ڈرتے رہو، ان اللہ سمیع علیم، اللہ سننے والا اور جاننے والا. یا ایھا الذین آمنوا لا ترفعوا اصواتکم فوق صوت النبی، خبردار اپنی آواز نبی کی آواز میں بلند نہ کرنا، ولا تجہروا له بالقول، اور اسے اس طرح سے نہ پکارنا، کجہر بعضکم لباس، جس طرح تم ایک دوسرے کو پکارا کرتے ہو، ان تحبط اعمالکم، ایسا نہ ہو کہ تمہاری زندگی کے سارے اعمال ختم ہو جائیں، وانتم لا تشعرون، اور تمہیں پتہ بھی نہ چل سکے کہ تمہارے اعمال ضائع ہو چکے. ان الذین یغضون اصواتهم عند رسول اللہ، یقینا وہ صاحبان ایمان جو رسول اللہ کے سامنے اپنی آواز کو دھیما اور پست رکھتے ہیں، اولئک الذین امتحن اللہ قلوبهم للتقوی، یہ وہ لوگ کہ جن کا اللہ امتحان لے چکا اور ان کے دل تقوی سے بھرے ہوئے ہیں. لہم مغفرت و اجر عظیم، اللہ کی طرف سے ان کے لیے مغفرت بھی اور ایک اجر عظیم بھی. ان الذین ینادونک من وراء الحجرات، یہ لفظ آ گیا اس چوتھی آیت میں جس کی بنا پہ پورے سورے کا نام ہو گیا سورہ حجرات. ان الذین ینادونک من وراء الحجرات، یقیناً وہ لوگ جو تمہیں حجروں کے پیچھے سے پکارتے، اکثر ہم لا یعقلون، ان میں سے اکثر کو عقل بھی نہیں. ولو انہم صبروا حتى تخرج الیہم لکان خیرا لہم، اگر وہ اتنا صبر کرتے کہ تم خود ہی نکل کے ان کے پاس آتے تو یہ ان کے لیے بہتر ہوتا. ان اللہ عفو غفور، اللہ معاف کرنے والا، ان اللہ غفور الرحیم، اللہ معاف کرنے والا اور رحمت نازل کرنے والا. اب یہ پانچ کی پانچ آیتیں صاحب ایمان کو طریقہ سکھا رہی کہ پیغمبر کے ساتھ ہمیں جس اخلاق و آداب کے ساتھ ڈیلنگ کرنا، آواز دینے کا طریقہ، بات چیت کرنے کا طریقہ، پیغمبر کی صحبت میں بیٹھ کر ایک دوسرے سے بات کرنے کا طریقہ، چلنے پھرنے اٹھنے بیٹھنے میں رسول سے آگے نہ بڑھنے کا طریقہ، اور آخری بات جو بہت اہم، اس لیے کہ یہ وہ بات تھی کہ رسول بھی کہنا چاہ رہے تھے نہیں کہہ پا رہے تھے. بعض شرعی مسئلے ایسے ہوتے ہیں کہ اگر اس کے اندر کسی طریقے سے بیان کرنے والے کا اپنا انوالومنٹ ہو رہا تو وہ بیان نہیں کر پاتا، شرما جاتا. مثلا جتنے آرام کے ساتھ میں یہاں پہ مسائل خمس بیان کر دیتا ہوں، وہ اس لیے کہ نہ میں کسی مجتہد کا وکیل، نہ کسی مرجع کی جانب سے میرے پاس کوئی اجازہ، اور نہ ہی خمس جمع کرنا کسی اعتبار سے بھی میرے مشاغل میں شامل، تو بڑے آرام کے ساتھ میں خمس کے مسئلے بیان کر دیتا ہوں. لیکن حق بات بھی اگر بیان کرنا ہو اور خمس کا صحیح مسئلہ بھی بیان کرنا ہو، لیکن وہ بیچارہ مبلغ اگر خود کسی مجتہد کا وکیل یا کسی اعتبار سے لوگوں سے خمس لینا اس کی شرعی ذمہ داری یا اس کا وظیفہ، وہ اتنے آرام سے بات نہیں کر پائے گا. اس لیے کہ مجمع کے دل میں پہلی بات یہی آ جائے گی کہ یہ ساری کی ساری مجلس یا تقریر اس لیے کی جا رہی کہ انہیں کوئی خمس جمع کرنے کا مسئلہ پیش آ گیا ہوگا. آج کل ان کے پاس ذرا خمس کم وصول ہو رہا ہوگا، اس لیے انہوں نے سوچا کہ ایک تقریر خمس کے عنوان سے ٹھوک دو. چاہے بیان کرنے والے کی نیت کتنی ہی خالص کیوں نہ ہو اور چاہے اس کے دل میں دور دور اس قسم کا تصور نہ ہو، لیکن اول تو ہمارے یہاں مجمع دین کے کام کرنے والوں سے ویسے ہی بدگمان بیٹھا رہتا اور ان کی ہر بات کے بارے میں یہ سوچتا ہے کہ ان کا اپنا کوئی پرسنل انوالومنٹ ہوگا، اور پھر اگر مجمع
صحیح بھی ہو تو شیطان پیچھے لگا اور وہ ہمارے ذہنوں کے اندر مختلف قسم کے وسوسے پیدا کرتا رہتا. یہ حدیث جو مجھے سورہ حجرات کی آیتوں میں سے آگے چل کر ایک آیت آ رہی ہے حسن زن کے بارے میں, وہاں بیان کرنا تھا لیکن جب جملہ آ گیا تو حدیث ذرا وقت سے پہلے سن لیجیے. اللہ کے رسول مدینے کی مسجد کی پچھلی گلی میں جہاں ازواج رسول کے مکانات کے دروازے کھلتے, ایک لائن سے پیغمبر نے اپنی ساری بیویوں کے مکان بنا دیے اور ان کے دروازے سب ایک ہی گلی میں کھلتے تھے, وہاں اپنی کسی بیوی کے ساتھ کھڑے تھے, بلکہ کسی بیوی کیا جناب صفیہ بنت حی کے ساتھ. ایک صحابی وہاں سے گزرے, دیکھا پیغمبر ایک حجاب والی خاتون کے ساتھ کھڑے, نگاہیں نیچے کر لی اور تیزی سے آگے بڑھ گئے. پیغمبر نے آواز دے کے روکا اور کہا کہ اے میرے صحابی, یہ عورت جس کے ساتھ مدینے کی اس گلی میں میں کھڑا ہوں یہ کوئی اور نہیں ہے بلکہ میری بیوی. یہ پیغمبر کا ارشاد فرمانا, اور وہ صحابی جیسے ان کو بجلی کا جھٹکا لگا شوق کے عالم میں آ گئے, اے اللہ کے رسول آخر آپ نے میرے سامنے اپنی صفائی کیوں پیش کی؟ کیا میرے بارے میں آپ کو یہ خیال ہے کہ میں پیغمبر کی ذات کے بارے میں کوئی بدگمانی کروں گا اور یہ سوچوں گا کہ دن کے وقت جب سناٹا ہوتا. دیکھیں یہ وہی جملہ جو میں نے تاش اور شطرنج کے حوالے سے ایک بات کہی کہ بہت ساری چیزیں جگہ اور علاقہ بدلنے سے چینج ہو جاتی ہیں. عرب کے علاقوں بلکہ میڈیٹیرین کے اطراف میں جتنے بھی ممالک جہاں پہ دوپہر کے وقت قیلولہ لازم سمجھا جاتا, رات کو اتنا سناٹا نہیں ہوتا جتنا دوپہر 2 بجے سے 4 بجے تک ہوتا. ایک نام بھی ہے اس کا انگریزی میں پتہ نہیں کیا کہتے ہیں, سیاستا یا سیستا ایسا کوئی. بہرحال یہ اب عرب کے اندر دوپہر کے 2 بجے اتنا ہی سناٹا ہوگا جیسے یہاں کراچی میں رات کے 2 بجے. اب اگر یہ ہم کو پتا نہ ہو تو ہمیں اس جملے پہ حیرت ہوگی کہ رسول نے یہ کیا کہہ دی یا صحابی نے یہ کیا کہہ دی. کہ اللہ کے رسول کیا آپ کے بارے میں کوئی یہ خیال کر سکتا کہ آپ دن کے سناٹے میں کسی غیر عورت کے ساتھ اس گلی میں کھڑے ہو؟ آپ نے اپنی صفائی کیوں پیش کی؟ یعنی پیغمبر کا صفائی پیش کرنا. صحابی کو لگا کہ جیسے رسول ان کے بارے میں مشکوک اور رسول سوچ رہے ہیں کہ یہ میرے بارے میں الٹی سیدھی باتیں مشہور کرتا. پیغمبر نے کہا نہیں یہ بات نہیں, لیکن یاد رکھو ان شیطان یجری فی ابن آدم کا مجرا دم. شیطان آدم زاد اور آدم کے بیٹوں میں اس طرح سے گردش کرتا ہے جیسے خون گردش کیا کرتا. ہمارے کنٹرول میں بھی اپنے خون کا بلڈ کا سرکولیشن یا خون کی گردش نہیں, ہم چاہیں کہ نہ چاہیں خون جو ہے وہ خود بخود گردش کرے گا. تو شیطان بھی ہمارے کنٹرول میں نہیں ہے کہ ہم سے پوچھ پوچھ کے ہمارے پاس آئے. ہم کتنا ہی کسی کے بارے میں حسن ظن کریں, جب تک شیطان زندہ ہے ہر لمحے بدگمانی کا امکان ہے. تو ان دو وجوہات کی بنا پر, یعنی ایک تو بعض مومنین نے شیطان کی ڈیوٹی خود ہی سنبھال لی, یا شیطان تجھے ضرورت نہیں ہے ہمارے دل میں برے خیال پیدا کرنے کی, ہم پہلے ہی سے ان تمام علماء اور مراجع اور طالب علموں اور خدمت گزاران دین کے بارے میں برے خیال رکھے ہوئے, اور جو کچھ بچ گئے اور انہوں نے حسن زن سے کام لیا تو شیطان پیچھے لگا. تو اب بڑا مشکل مسئلہ ہو جاتا, جو خود خمس جمع کرتا وہ اس آرام کے ساتھ خمس کے مسئلے نہیں بیان کر سکتا ہے, اور اسی طریقے سے اور بھی جتنے موضوعات ہوں. تو اب مسئلہ یہاں پر ایک ایسا ہی آ گئے کہ اس مسئلے میں پیغمبر کو بھی پرابلم ہو رہا, اور پیغمبر سے لے کے قیامت تک دین کے جتنے بھی خدمت کرنے والے یہ پرابلم سب کو فیس کرنا ہوتا, لیکن اپنی زبان سے نہیں کہہ پاتے. پبلک جو ہے پہلے ہی ان کو برا کہتی اور برا کہنے لگے. تو قرآن نے کہا یہ ذمہ داری ہم ادا کرتے, اور وہ پرابلم کیا؟ وہ پرابلم یہ کہ دنیا کے ہر کام میں انسان ایٹیکیٹس اور مینرز کا خیال رکھتا, اور خصوصیت کے ساتھ آج کی وہ دنیا کہ جو سویلائزڈ اور کلچرڈ ہو گئی, تو اس میں تو یہ بات بہت ہی امپورٹنٹ کہ آپ کسی کے پاس بھی بغیر ٹائم لیے نہیں جا سکتے ہیں. اور ٹائم کیوں لیا جاتا؟ فقط اس لیے کہ پرابلم ہمارا, تو جس کے پاس جا رہے ہیں اس کی بھی تو آرام کا اور ضرورتوں کا اور سہولتوں کا خیال کرے. وہ انسان مشین نہیں, اور اگر مشین بھی ہو تو مشین کو بھی کبھی سروس چاہیے ہوتی, مشین کے لیے بھی کبھی اوور ہالنگ ہوتی, مشین کو بھی سال میں چند دنوں کے لیے بند کر دیا جاتا. ہمارے یہاں ایسا نہیں, لیکن دین کے بارے میں, دنیا کے بارے میں ہے. ڈاکٹر کے پاس ہر وقت منہ اٹھا کے نہیں جا سکتے, اپوائنٹمنٹ پہلے لینا پڑتا. وکیل کے پاس ہم ویسے ہی منہ اٹھا کے نہیں جا سکتے, اپوائنٹمنٹ لینا پڑتا. بہت سارے سرکاری ڈپارٹمنٹ کہ جہاں پر ہمیں کسی بڑے عہدیدار سے ملنا, ایسے ہی نہیں جا سکتے, پہلے اپوائنٹمنٹ لینا پڑتا.
ان لوگوں سے بھی کہ جنہیں ہم فائدہ پہنچانے جا رہے ہیں لیکن نہیں یہ اپوائنٹمنٹ ضروری. دین وہ چیز کہ جس کے بارے میں ہر ایک کے ذہن میں یہ خیال کہ دین کا کام کرنے والے یا تو بالکل فری, نہ یہ کھاتے ہیں نہ یہ سوتے ہیں, نہ ان کی بیویاں نہ ان کے بچے, اور اگر ان کی بیوی بچے بھی ہیں تو ان کا ان سے کوئی تعلق نہیں ہے. دن میں جب ہمیں سہولت ہو تب جا کے ان سے کانٹیکٹ کرو, مسئلہ پوچھنا اپنی سہولت کے وقت سے جائیں گے, کوئی اور مشورہ کرنا ہے کسی عالم سے اپنی سہولت کے اعتبار سے جائیں گے, اور اگر وہ اویلیبل نہیں یا اگر گھر پہ ہیں اور وہاں سے جواب آ گیا کہ اس وقت میں بزی ہوں, اب دیکھیے صاحبان ایمان کی حالت, اب دیکھیے مومنین کرام کی حالت, اسلام کو بھی 10 گالیاں پڑیں گی, مراجے کو بھی 10 گالیاں پڑیں گی, علماء کو بھی 20 گالیاں پڑیں گی, اور دین کی خدمت کرنے والوں کو بھی. یہاں تک کہ جیسا میں نے کہا کہ آج کی دنیا میں تو اب تیزی کے ساتھ یہ طریقہ بنتا جا رہا کہ اپنے بلڈ ریلیٹو سے ملنے جائیے تب بھی فون کر کے کنفرم کریں کہ وہ موجود ہیں, اور اگر موجود ہیں تو کیا ان کے پاس ٹائم ہے کہ ٹائم نہیں ہے. لیکن آج بھی سب سے زیادہ مظلوم دین کے خدمت گزار ہیں, انہیں 24 گھنٹے اس طرح کی ڈیوٹی پہ رہنا واجب ہے اکارڈنگ ٹو پبلک, 24 گھنٹے اس طرح کی ڈیوٹی پہ رہنا واجب ہے کہ اگر وہ کھانا بھی کھا رہے ہوں تو وہ اپنا کھانا چھوڑ کے آ جائیں. سحری کا وقت ہوگا اور سحری کا وقت اختتام پہ پہنچ رہا, وہ بیچارہ پتا نہیں رات کو کس وقت کہاں سے آیا, اور اگر اس وقت نہ کھا سکا سحری تو کل کا روزہ رکھ پائے کہ نہ رکھ پائے, لیکن ٹیلی فون ضرور آئے گا, اور اس کی ذمہ داری ہے کہ وہ فوری طور پہ ان کے مسئلے کا جواب دے, چاہے مسئلہ کوئی بہت ارجنٹ مسئلہ بھی نہ ہو. اس لیے کہ ہماری نگاہ میں سب سے بیکار, سب سے فضول اور سب سے کم ویلیو کی چیز علماء ہوتے ہیں اور دین ہوتا ہے, کہ جب بالکل ہم اپنی تمام ذمہ داریاں ختم کر لیں اور ہم بالکل خالی ہو تب جا کے ان سے کانٹیکٹ کریں. آپ نے کہا بھائی آپ 12 بجے دوپہر کو آ جائیے, کہ ہم کیسے آ جائیں, وہ تو ہمارے آفس کا ٹائم, تو رات کو اس عالم کو ضرورت کا ٹائم ہے. نہیں, وہ فریق آدمی ہے, اسے ہمارے لیے ٹائم نکال کے دینا ہے. اچھا یہ مسئلہ ہمارے لیے اور آپ کے لیے پھر بھی کم, اس لیے کہ ایک عالم آپ کو نہیں ملا تو دوسرا عالم, پھر ہر محلے میں مسجد ہونے کی بنا پر. لیکن رسول تو ساری کائنات میں ایک رسول تھا, پیغمبر اسلام کے لیے بڑا پرابلم تھا کہ جس وقت دیکھو جس کا دل چاہے منہ اٹھا کے چلا آتا ہے اپنا مسئلہ لے کر, اور رسول کے پاس جانے والوں کی تعداد لامحالہ زیادہ ہوگی. پیغمبر تو دنیا اور آخرت دونوں کے مسائل کو حل کرتے, کسی کا کوئی کام آفیشل ہے تو پیغمبر حکومت اسلامی کے سربراہ ہیں, اسے بھی آنا, کسی کو کوئی مسئلہ پوچھنا, کسی کو کوئی دعا کرانا, کسی کے پاس کوئی ایمرجنسی آ گئی. اب جب یہ لوگ آتے تو آنے کے بعد اتنا خیال بھی نہیں کرتے کہ پیغمبر اپنے گھر میں بہت مختصر عرصے کے لیے جاتے, فقط غذا کے لیے اور تھوڑی دیر آرام کے لیے, ورنہ ہر وقت مسجد میں بیٹھے رہتے, اتنا بھی صبر نہیں ہوتا. آتے ہیں اور پیغمبر کے دروازے کے سامنے کھڑے ہو کر کڑک کڑک کے پیغمبر کو آواز دیتے ہیں, یا رسول اللہ باہر آئیے ہمارا ایک مسئلہ, یا نبی اللہ باہر آئیے یہ ہمارا ایک مسئلہ ہے. ان الذین ینادونک من وراء الحجرات, اے رسول یہ لوگ جو حجروں کے پیچھے کھڑے ہو کے پکار رہے, انہیں معلوم بھی ہے کہ رسول 24 میں سے 16 گھنٹے مسجد میں بیٹھے رہتے, اس وقت اگر حجرے میں گئے تو کسی بہت ہی ضروری کام سے گئے ہوں گے, لیکن نہیں, مومن کو دین کے بارے میں اتنا صبر کہاں, مومن کے پاس دین کے بارے میں اتنا انتظار کہاں. وہاں آپ دیکھیں گے, آپ اسپیشلسٹ سے اپوائنٹمنٹ لیجئے اور ٹائم پر پہنچ جائے, کبھی اس کے بعد بھی کبھی وہ 2 گھنٹے آپ کو بٹھا دے گا, اور آپ کیوں نہیں کریں گے, اس لیے کہ آپ کی صحت کا مسئلہ ہے, آپ کی دنیا کا مسئلہ ہے, اور دنیا کی ویلیو زیادہ ہے. اور عالم نے اگر کہا 5 منٹ ٹھہر جائیے ذرا ان کا مسئلہ مکمل کروں, یہ آدمی اپنی انسلٹ سمجھ گیا, اس نے آگے نکل کے شور مچانا شروع کر دیا, میں مسئلہ پوچھ رہا تھا وہ اپنی باتوں میں لگے ہیں. ان الذین ینادونک, اب دیکھیے بات ایسی کہ کوئی عالم اس میں منع بھی نہیں کر سکتا, اور عالم تو خیر پھر بھی غیر معصوم, پیغمبر سارے کائنات کے ہادی, وہ کیسے لوگوں سے کہیں کہ میرے پاس آؤ تو ذرا میری ضروریات کا بھی خیال کرو, ذرا میری سہولت کا بھی خیال کرو, ذرا میری مجبوری کا بھی خیال کرو. اور یاد رکھیں اگرچہ پیغمبر کو اتنی ضرورت بھی نہیں, لیکن مسئلہ یہی ہے کہ اگر ابھی سے لوگوں کی عادت بگڑ گئی اور لوگ سمجھنے لگے چونکہ اللہ کا رسول ہر وقت جیسے ہی ہم نے پکارا گھر سے نکل آتا, تو بعد میں غیر معصوم علماء سے بھی لوگ یہی توقع کریں گے. پیغمبر ٹرین کر کے جا رہے ہیں, تربیت دے کے جا رہے ہیں, آداب سکھا کے جا رہے ہیں, مسئلہ پوچھنے کے بھی آداب ہوتے ہیں, دین کے لیڈر سے کانٹیکٹ کرنے کے بھی آداب ہوتے ہیں. چنانچہ قرآن نے کہا ان الذین ینادونک من وراء الحجرات, یہ لوگ جو حجرے کے باہر اور دروازے کے باہر سے آپ کو پکار رہے ہیں, یہ نہیں کہا کہ گناہگار, گناہگار ایک چھوٹا لفظ ہے, کہ اکثرہم لا یعقلون, یہ احمق ہے, عقل ہی نہیں رکھتے, بے عقل ہے,
نہ سمجھ ہے نہ دان. یہ چیز گناہ اور ثواب والی بھی چیز نہیں, یہ تو کامن سینس کی چیز, یہ تو لوجک کی چیز. اور اس کے بعد کا ولو کان ولو انہم صبروا, اگر ان لوگوں میں ذرا صبر ہوتا, وہ اتنا ٹھہرتے کہ حتی تخرج الیہ, پیغمبر خود سے ان کے پاس آتے. بھائی 24 گھنٹے تو پیغمبر حجرے میں نہیں بیٹھیں گے, ضروریات کے لیے گئے باہر آنا ہی آنا. لکانا خیرن لہو, یہ ان کے لیے زیادہ بہتر ہوتا. لیکن شرط یہ ہے کہ عقل ہو, سمجھ ہو. یہ عقل و سمجھ بھی ہے مگر آداب اور ایٹیکیٹس جو اسلام کے ہیں اس کی ٹریننگ وہ ہمارے یہاں قطن نہیں. تو یہ پہلی 5 آیتوں در حقیقت ان جنرل ہمیں یہ سکھایا جا رہا کہ ہر چھوٹے کی بڑے کے حوالے سے کیا ذمہ داری. پیغمبر سب سے اہم, ان سے بات کرنا, ان کے سامنے ایک دوسرے سے بات کرنا, وہ اگر گھر کے اندر ہو تو کس طریقے سے ویٹ کرنا, یہ سب جو سکھایا گیا. اب اس کے بعد یہی چیز پوری اسلامک سوسائٹی میں اس کا امپلیمنٹ ہوگا. یاد رکھیے, اسلام بے ادب مذہب نہیں ہے, اسلام بے اخلاق مذہب نہیں ہے. اسلام کے اندر ادب اور اخلاق کی اہمیت بہت زیادہ. ایک جملہ جو میں بہت اشارے کے ساتھ, یعنی ڈیٹیل میں گئے بغیر, بہت ہی مختصر کہہ رہا ہوں, آئندہ کسی تقریر میں یہ زیادہ واضح ہونے والا, وہ یہ کہ آج کل جان بوجھ کر ساری دنیا پر ایک آرٹیفیشل کلچر کو مسلط کیا جا رہا ہے, امپوز کیا جا رہا ہے باہر کا بنایا ہوا ایک کلچر. زبردستی ہمارے بچوں کے لباس بدلے جا رہے ہیں, ہمارے بچوں کے ڈرنکس بدلے جا رہے ہیں, اور سب سے اہم جو اٹیک ہو رہا وہ ہمارے بچوں کے یہ اخلاق اور آداب پہ حملہ ہو رہا, اور ہمیں پتا بھی نہیں چل رہا ہے کہ کتنا بڑا اٹیک. میں نے پہلے بھی ایک جملہ کہا تھا اور آج بھی اسی جملے کو اسی طرح سے دہرا دوں, ڈیٹیل میں آج بھی نہیں جا رہا ہوں, کہ یہ ڈش اینٹینا کے ذریعے سے اور فلم انڈسٹری کے ذریعے سے اور ٹیلی ویژن کے پروگرامز کے ذریعے سے خالی یہ خرابی نہیں کہ گانا بجانا ہمارے معاشرے میں بڑھ گیا, بلکہ شاید یہ خرابی سامنے رکھ کر اس کے پیچھے اس سے بڑی یہ خرابی پیدا کی جا رہی, اور وہ یہ کہ سارے اخلاق, سارے آداب, سارے مینرز, سارے ایٹیکیٹس, اسلام کا پورا یہ اخلاقی سسٹم اسے تباہ کر کے رکھ دو. اور یہ ٹریننگ کس طرح دی جا رہی, سکھایا جا رہا کہ شوہر اور بیوی کے رشتے میں کوئی احترام نہیں ہوتا, سکھایا جا رہا باپ اور بیٹے کے رشتے میں کوئی احترام نہیں ہوتا, اور کہتے کہ اگر بیٹے نے اس طرح ہیلو ڈیڈ کہہ کے بات کر لی تو کیا ہوا, یہ تو فرینکنس ہے. باقاعدہ ایک غیر اسلامی کلچر ہمارے اوپر لا کے مسلط کیا جا رہا. سورہ حجرات یہ بتا رہا کہ اسلام اس قسم کی فریڈم کا قائل نہیں, اخلاق کی ایک اہمیت ہے, اخلاق کی ایک اہمیت ہے, ایٹیکیٹس اور مینرز کی ایک اہمیت ہے. چھوٹے اور بڑے کے درمیان اسلام نے ایک فرق رکھا, اور ہر چھوٹے کی ذمہ داری ہے کہ اپنے بڑے کا رسپیکٹ کرے. اگر اس چیز کو نہ مانا گیا تو آج کیا ہوگا, آج محلے کے بڑوں کا احترام ختم ہوگا, کل کیا ہوگا, خاندان کے بڑوں کا احترام ختم ہوگا, پرسوں کیا ہوگا, والدین کا احترام ختم ہوگا, اگلے دن کیا ہوگا, علماء اور مراجع کا احترام ختم ہوگا, اور آخری دن کیا ہوگا, رسول اور امام کا احترام ختم کر دیا جائے گا. جانا وہی پر ہے, لے وہی پہ جانا ہے, اصل گول, اصل ٹارگیٹ, اصل مقصد وہی ہے. لیکن ابھی ڈائریکٹ تو ہم سے یہ نہیں کہہ سکتے کہ چھوڑو کیا رسول لگا رکھی. اگر تھوڑا بہت اسلامی سوسائٹی میں ایسے لوگ آ گئے, لیکن اوپنلی ابھی یہ کہنے کی ہمت تو نہیں کہ کیا رسول لگا رکھی, معاذ اللہ کیا امام کا نام لیتے ہو, وہ جسٹ لائک ہماری طرح سے ایک تھے, اور ان سے بات بھی ایسے کرو جیسے اپنے بے تکلف دوستوں سے. لیکن اصل میں لے وہیں جانا ابھی کہہ نہیں سکتے, ابھی درجہ بدرجہ, زینہ بزینہ, ایک ایک اسٹیپ جو ہے وہ ہم سے طے کرایا جا رہا. خاصی حد تک آپ نے پاکستان ٹیلی ویژن کے ڈراموں میں بھی دیکھ لیا ہوگا کہ بیٹا باپ سے کیسے بات کرتا, بیٹی ماں سے کیسے بات کرتی ہے, بیوی شوہر سے کیسے بات کرتی ہے. وہ ایک الگ بات کہ اللہ کی نگاہ میں انسان سب برابر, لیکن عمر کے اعتبار سے اور رشتے کے اعتبار سے جو چھوٹے بڑے ہیں ان کا احترام ہم کو کرنا ہی کرنا ہوگا. جبکہ اس کے اگینسٹ اسلام کیا سکھا رہا, سورہ حجرات کے پہلے حصے کا, پہلے پورشن کا تھیم یہی, اس کا خیال یہی, اس کا جو اس کے پیچھے ایک اسپرٹ ہے یا مرکزی خیال وہ یہی, اسلامی معاشرے میں اخلاق کے بغیر گزارا نہیں ہو سکتا. چنانچہ حدیثوں کا ایک سلسلہ, امام معصوم فرماتے کہ جس کے پاس اخلاق نہیں اس کے پاس ایمان نہیں, جس کے پاس اخلاق نہیں اللہ کی جنت میں اس کے لیے کوئی جگہ نہیں. چھوٹی سی حدیث, وہ بھی اگر میں اپنے موڈ میں آ گیا تو 15 منٹ لگ جائیں گے, اشارہ کر دوں. اس عورت کے بارے میں جس سے زیادہ نمازی کوئی نہیں تھا اور جس سے زیادہ روزہ رکھنے والا کوئی نہیں تھا, مگر محلے والوں, پڑوسیوں, اپنے نیبرز اور اپنے فیملی ممبر سے بد اخلاقی اور بد زبانی کا مظاہرہ کرتی تھی,
تو معصوم نے کہا اس کی نماز اور روزہ اس کے کام نہیں آئے گی, اس کا ٹھکانہ جہنم. یا وہ حدیث دیکھ لیجئے مثلا کہ ایک مرتبہ کسی نے آ کر ہمارے پانچویں امام امام محمد باقر علیہ الصلوۃ والسلام, ہیلو ڈینڈ, کیا حال چال ہے, کیسی گزر رہی ہے, آفس میں کیا ہو رہا ہے, کل تو میں نے آپ کو فلاں عورت کے ساتھ وہاں ریسٹورانٹ میں دیکھا تھا, یہ جو ماحول بن رہا ہے نا, جو ہمارے بچوں کو بات چیت سکھائی جا رہی ہے نا, آئیے ذرا دیکھیے یہ حدیث. راوی آ کے سوال کرتا ہے فرزند رسول ایک چیز میری سمجھ میں نہیں آتی, آپ کے بابا ہمارا وہ چوتھا امام جو ساری زندگی ماتم کرتا رہا, لیکن آپ کا وہ بابا جس نے کبھی کسی کے ساتھ سختی سے بات نہیں کی, ان کے گھر کا دروازہ کھلا رہتا تھا, دوست تو دوست دشمن بھی آتا تو ایٹ لیسٹ اس کو اس گھر میں ایک رسپیکٹ اور ایک احترام ملتا. بلکہ اگر آپ ہسٹری میں پڑھ سکیں وہ واقعہ کہ جب حسین ابن نمیر جو یزید کے لشکر کا کمانڈر ان چیف بن کے مکے پر اٹیک کرنے گیا تھا اور خانہ کعبہ پر اٹیک کیا تھا اس نے, لیکن اس سے پہلے کہ پورا خانہ کعبہ ڈیمولش ہو جاتا, خانہ کعبہ کے آدھے حصے کو نقصان پہنچا تھا, یہ بھی ہسٹری ہے اور ٹریجڈی ہے ہسٹری کی, کہ خانہ کعبہ دو مرتبہ تو گر چکا اسلام کے بعد, اور حجرِ اسود 17 سال تک چوری کر کے خانہ کعبہ سے لے جایا جا چکا, اور 10-12 مرتبہ خانہ کعبہ کے حج کو بند کیا جا چکا. ایسا بھی اسلامک پیریڈ میں, اسلامک ہسٹری میں ایک پیریڈ آیا حج نہیں ہوا, لیکن ٹریجڈی کیا کہ آج تک یہ سارے ظلم جو کعبے پہ ہوئے, نہ یہودی کے ہاتھوں, نہ عیسائی کے ہاتھوں, نہ کسی مشرق کے ہاتھوں, اسلام آنے کے بعد جتنی مرتبہ بھی خانہ کعبہ کا حج بند ہوا, حجر اسود کو چوری کیا گیا, خانہ کعبہ کو جلایا گیا, کعبے کی دیواروں کو ڈیمولش کیا گیا, ہمیشہ یہ مسلمانوں کے ہاتھوں, اسی میں سے یہ یزید کا پیریڈ تھا. لیکن اس سے پہلے کہ پورا خانہ کعبہ ڈیمولش, وہاں شام میں یزید واصل جہنم ہو, جب یہ لوگوں کو پتا چلا تو ایک مرتبہ ایک بغاوت ہو گئی اور ابن نمیر کا لشکر اس کے اگینسٹ ہو گئے, اور یہ کون ہے, علی اکبر کا قاتل جس نے سینہ علی اکبر میں برچی کا پھل اتارا تھا, اور یہ بھاگا تھا گھبرا کے, اور چوتھے امام ایک صحرا میں نخلستان میں اس زمانے میں ٹھہرے ہوئے تھے, یہ وہاں پہنچ گئے. امام نے پورا پورا جو مہمان کی رسپیکٹ کا مسئلہ اس کے اعتبار سے اسے ٹریٹ کیا اور کہا کہ نارمل حالات میں تم آتے تو کچھ اور بات تھی, آج پناہ کی تلاش میں مہمان بن کے آئے, کھانا بھی دیا, لباس بھی دیا, سواری کا جانور بھی. جو امام ایسا ہو, آج یہ راوی ان کے بیٹے سے پوچھ رہا, فرزند رسول ایک چیز سمجھ میں نہیں آتی, اسی مدینے میں وہ فلاں مومن جو رہتا, وہ جب کبھی آپ کے بابا کے پاس آتا تھا, وہ مومن بھی تھا, یہ تو ابن نمیر قاتل علی اکبر لشکر یزید کا کمانڈر ان چیف, وہ تو مومن بھی تھا, جب کبھی آتا سلام کرتا, آپ کا بابا سلام کا جواب تو دے دیتے تھے, اس کے بعد اس طرح منہ پھیر کے بیٹھ جاتے تھے, نہ اس سے بات کرتے, نہ اس کی جانب توجہ کرتے, نہ کبھی اس سے کوئی مزاج پرسی کرتے, بس وہ جب تک بیٹھا رہا چلا گیا تو امام مڑ کے بھی اس کو نہیں دیکھتے. ایسا تو امام اپنے دشمنوں کے ساتھ بھی بیہیو نہیں کرتے جیسا اپنے اس مومن کے ساتھ. ریزن کیا؟ پانچویں امام نے کہا اس کا ریزن تم نے مجھ سے پوچھا اور بالکل صحیح پوچھا, اس لیے کہ جس مومن کے بارے میں دریافت کر رہے, ایک مرتبہ میں اپنے بابا کے ساتھ مدینے کی ایک گلی یا بازار سے جا رہا تھا, یہ ایسا مجھے لگا کہ میرا بابا جلال میں آ گیا, چہرے کا رنگ سرخ ہو گیا اور جیسے جلال کے عالم میں جسم کانپنے لگتا, میں گھبرا گیا, میرا بابا یعنی چوتھا امام تو اتنا صابر, یہ حالت کیوں ہوئی؟ میں نے سامنے دیکھا, تہذیب الاسلام, یہ وہ ترجمہ ہے جو علامہ مجلسی کی کتاب حلیت المتقین کا, یہ روایت اس میں بھی, ورنہ اصل میں تو بہار میں ہے مگر بہار کا ریفرنس دوں تو آپ چیک کیسے کریں گے, میں نے اردو کتاب کا ریفرنس دیا. فرماتے ہیں کہ میں گھبرا گیا کہ میرے بابا کی حالت کیوں ہے, تو میں نے دیکھا میرے بابا سامنے ایک نوجوان کو دیکھ رہے ہیں جو اپنے بوڑھے باپ کے ساتھ چل رہا, مگر وہ جوان ہے, اس میں جوش جوانی, اس میں طاقت, بوڑھے باپ کا ہاتھ پکڑ کے گھسیٹ کے لے جا رہا, یہ خیال بھی نہیں کرتا کہ باپ کمزور, یہ خیال بھی نہیں کرتا باپ ایجٹ, یہ خیال بھی نہیں کرتا کہ باپ اتنی تیزی سے نہیں چل سکتا جتنی تیزی سے تم چل رہے ہو. ایک مرتبہ میرے بابا نے مجھے ایڈریس کیا اور کہا کہ یا بنیا,
اے میرے بیٹے تو نے دیکھا یہ کتنا گستاخ و بے ادب بیٹا, جسے یہ بھی نہیں پتا کہ باپ کے ساتھ کس طرح چلا جاتا, باپ کی کمزوری کا کس طرح سے خیال کیا جاتا, باپ کے بڑھاپے میں اس کو کس طرح باپ کی مدد کرنا, جو اپنے باپ کا اتنا گستاخ و نافرمان, جو اپنے باپ کی طرف اتنی کم اٹینشن دے رہا, اس کا مجھ سے کیا تعلق؟ اور اے سوال کرنے والے, یہ وہی نوجوان ہے کہ اس کے بعد جب کبھی میرے بابا کے پاس آیا, سلام کا جواب تو ملا وہ واجب, اس کے علاوہ میرے بابا نے کبھی اس کی جانب توجہ نہ دی. اسلام احترام والدین میں ہمیں یہ بھی سکھاتا کہ اپنے اور ان کے درمیان فرق کا خیال کرنا. تم جوان ہو, وہ بوڑھے, تم صحت مند ہو, وہ بیمار ہے, تم اس وقت پیسے میں کھیل رہے ہو, ان کا زمانہ چلا گیا, تم اب ان کے ساتھ بیہیو کرنے میں یہ خیال کرنا کہ ایسا نہ ہو کہ تمہیں پتا بھی نہ چلے. دیکھیے جو قرآن کی آیت ہے نبی کے بارے میں, یہ حدیث ہے امام والدین کے بارے میں. قرآن نے کہا تمہیں پتا بھی نہ چلے, تحبط اعمالکم وانتم لا تشعرون, تمہارے سارے اعمال ضائع ہو جائیں اور تمہیں پتا بھی نہ چلے, تم توجہ بھی نہ دو کہ تم نے رسول کی شان میں کیا گستاخی کی ہے. والدین کی شان میں گستاخی کرنے والا, والدین کا احترام اور والدین کا خیال نہ رکھنے والا, اسلام ایک ماحول دے رہا ہے. ہیلو ڈیڈ والا نہیں, ہیلو موم والا نہیں, اسلام ایک احترام سکھا رہا. اور یہ احترام کا سلسلہ ون وے نہیں, ون وے نہیں, ایسا نہیں کہ خالی چھوٹوں کو بڑوں کا احترام کرنا, پھر اس کے بعد برعکس بھی ہوتا, اور وہ کیسا ہوتا؟ یقینا ایک مومن اور ایک مومنہ کا رتبہ برابر, لیکن جب یہ ماں اور بیٹے کے رشتے میں آ جاتے ہیں تو ماں کا رتبہ بلند ہو گیا, بیٹے کا رتبہ کم ہو گیا, اور جب یہ شوہر اور بیوی کے رشتے میں آ جاتے ہیں تو شوہر کا رتبہ بیوی سے ایک درجہ بلند. یہ بات نہیں کہ اسلام نے عورت کو انفیریئر کیا اور مرد کو سپیریئر کیا, نہیں, یہ رشتے بدلنے سے ہے. وہی عورت بیوی بن کر ایک درجہ شوہر کے بعد, اور وہی عورت ماں بن کر اپنی اولاد سے زیادہ سپیریئر. تو یہ کہنا تو غلط کہ اگر بیوی سے یہ کہا گیا کہ تمہارا اللہ کی نگاہ میں سٹیٹس مرد کے برابر کا, لیکن جب تم اس رشتہ داری میں گئی تو ایک درجہ بیوی سے کم, تو کوئی یہ کہہ دے کہ یہ اسلام عورتوں پہ ظلم کرتا؟ نہیں, یہ وہی اسلام جو اسی عورت کو ابھی اتنا بڑا درجہ دینے والا جب یہ صاحب اولاد بنے گی, کہ اتنا بڑا درجہ تو سوائے نبی اور امام کے اور کسی کو نہیں دیا گیا. بہرحال یہ میں نے اس لیے کہا کہ آج کل ہماری عورتوں میں وہ ویمن لیبریشن کا جو نعرہ لگا ہوا, تو مسائل بتاتے ہوئے بھی بڑی احتیاط کرنا پڑتی ہے. اب آئیے اصل واقعہ سنیں, اسلام کس حد تک احترام کا, ادب اور آداب کا معاشرے کے اندر پروٹوکول کا قائل ہے کہ بڑے بڑے ہیں چھوٹے چھوٹے ہیں, ہر ایک کے حق کا خیال کرنا. یاد رکھیے گا کہ یہ جو ٹیلی ویژن کے ڈرامے اور یہ جو انڈین فلمیں اور یہ جو باہر غیر ملکی سیٹلائٹ کے پروگرامز, ان کا اس وقت سب سے بڑا اٹیک دو چیزوں پر, ان میں سے دونوں ایک ہی جیسی, لیکن ان میں پہلی چیز یہ کہ اسلام کا یہ سارا سسٹم ختم کر دیا جائے. آئیے اسلام میں اس کی کتنی امپورٹنس. روایت, پیغمبر اسلام کو اطلاع ملی, یہ روایت مشہور ہے اس لیے شارٹ کر رہا ہوں, پیغمبر کو اطلاع ملی کہ آپ کے صحابی اور اتنے امپورٹنٹ صحابی انتقال کر گئے جن کا نام ہے سعد ابن معاذ. یہ ان صحابیوں میں سے ایک تھے کہ جنہیں کیسے کہوں, آج کل کے حالات ایسی باتوں کو اوپنلی کہنا مناسب نہیں, چھپا جانا, بچوں کو اپنی ہسٹری سے جاہل رکھنا. بہرحال پیغمبر کے بعد جو کچھ حالات پیش آئے اور مولا وہ جو سب دیکھ رہے تھے کہ کیا کیا ظلم ہو رہے ہیں, تو اس وقت میرے مولا نے کہا تھا کاش پیغمبر کا صحابی اور میرا دوست, پیغمبر کا صحابی اور میرا دوست سعد ابن معاذ زندہ ہوتا تو ہم اہل بیت کو اتنے پرابلم کو فیس نہ کرنا پڑتا. وہ ہمارے لیے بھی ایک سہارا تھا کیونکہ سعد مدینے سے تعلق رکھتے تھے اور سعد اہل بیت کے اتنے بڑے حامی تھے اور سپورٹر تھے کہ اگر وہ ہوتے تو مدینے میں بھی کوئی شخص اگینسٹ اہل بیت نہیں جا سکتا. مولا جس کے بارے میں یہ جملہ کہے کہ اگر یہ ہمارے ساتھ ہوتا, یہ زندہ ہوتا, تو آج اہل بیت کے گھرانے کو اتنے پرابلم فیس نہ کرنا پڑتے. وہ ساتھ جن کو دیکھ کے رسول نے کہا تھا اے ساتھ تمہاری شفاعت سے اللہ اتنے لوگوں کو جنت میں داخل کرے گا جتنے ایک قبیلے کے جانوروں کے جسم پر بالوں کی تعداد ہے. ایک بکری کے جسم پہ کتنے بال ہوتے اور ایک قبیلے کے پاس کتنی بکریاں ہوتی, اتنے گناہگار تو تمہاری وجہ سے جنت میں جائیں گے. وہ ساتھ میدان خندق کے شہید بھی, جنگ خندق میں ایک ہی مسلمان تو شہید ہوا, اگرچہ ٹیکنیکلی یہ
خندق میں زخمی ہوئے تھے اور مدینے آ کر 18 دن بعد اسی زخم سے ان کا انتقال ہوا، مگر شہادت ان کی ریلیٹڈ تھی اسی میدان خندق سے. وہ ساتھ جب ان کے انتقال کی اطلاع اللہ کے رسول کو ملی، اور یہ بھی یاد رکھیے جب یہ زخمی ہو کے آئے تھے، پیغمبر اتنے اٹیچ تھے سعد سے کہ ان کے گھر والوں سے کہا تھا کہ سعد کو گھر مت لے جاؤ، میں ہر وقت ان کے بارے میں معلومات حاصل کرنا چاہتا ہوں. ان کے لیے اسپیشل ایک ٹینٹ مسجد النبوی کے صحن میں لگایا گیا تھا، جہاں پر رفیدہ نامی ایک عورت جو اسلام کی پہلی نرس ہے ان کو بھیجا گیا کہ سعد کی ڈریسنگ کریں اور زخم کو دیکھتی رہے حجاب اسلامی کے اندر. اطلاع ملی کہ انتقال ہو گیا، پیغمبر روتے ہوئے اپنے حجرے سے باہر آ، سعد کو غسل دیا جا رہا تھا، پیغمبر نے غسل میں حصہ لیا، سعد کو کفن پہنایا جا رہا تھا، پیغمبر نے اپنے ہاتھ سے کفن پہنایا، سعد کی نماز جنازہ کے لیے میت لا کے رکھی گئی، پیغمبر نے نیت کے بعد اللہ اکبر کہا، رک گئے اللہ اکبر ریپیٹ کیا، پھر رک گئے اللہ اکبر ریپیٹ کیا، 70 times اللہ اکبر کہتے رہے، پھر نماز جنازہ شروع کی. اور پھر جب جنازہ اٹھا تو پیغمبر نے پہلی مرتبہ اسلام میں یہ طریقہ اختیار کیا جو اس کے بعد آج تک فقہ اسلامی کا مستحب بن گیا. وہ کیا؟ پہلے لوگ میت کو کندھا دے کے قبرستان لے جاتے تھے، یہ فرسٹ ٹائم تھا کہ پیغمبر چاروں طرف سے کندھا دے رہے ہیں، کبھی آگے جاتے ہیں کبھی پیچھے آتے ہیں، کبھی رائٹ سائڈ پہ جاتے ہیں جنازے کی کبھی لیفٹ سائڈ پر، اس سے پہلے چار طرف سے کندھا دینے کا کنسپٹ نہیں تھا. یہاں تک کہ قبرستان آ گیا، کون سا قبرستان؟ جنت البقیع کا. جنت البقیع کے قبرستان میں آج بھی ان کی قبر موجود. وہ جو بقیع کے قبرستان کے اینڈ میں ایک قسم کا ایک کمرہ بنا تھا جس میں کہا جاتا تھا فاطمہ بنت اسد کی قبر ہے، اسی میں سعد ابن معاذ کی قبر تھی. میں نے اس لیے کہا کہ اب وہ کمرہ توڑ دیا گیا ہے، اب یہ قبر سامنے آ گئی، پہلے وہ چھپی ہوئی تھی. جو لوگ حج اور عمرہ کرتے رہتے ہیں وہ میری بات سمجھ گئے. خیر، پیغمبر سعد ابن معاذ کی میت اتارنے میں خود حصہ لے رہے اور قبر میں میت اتار رہے، اور جب میت اتار کے واپس چلے تو کسی نے کہا اللہ کے رسول آج آپ نے سعد کی نماز جنازہ میں 70 اللہ اکبر کیوں کہے تھے؟ کہا اس لیے کہ جیسے ہی میں نے نیت کی اللہ نے ملائکہ کو حکم دیا جو آسمانوں پر تھے کہ اپنی یہ نماز وغیرہ بند کرو اور جا کے سعد کے جنازے میں شرکت کرو. 1000 فرشتے آ رہے تھے ایک گروپ بنا کر، پہلا گروپ آیا میں نے اللہ اکبر کہا، دوسرا گروپ آیا میں نے ریپیٹ کیا، تیسرا 70,000 ملائکہ ہزار ہزار کا گروپ بنا کے آتے رہے. کسی نے کہا اللہ کے رسول آپ نے جنازے کو چاروں طرف سے کندھا کیوں دیا؟ کہا اس لیے کہ اس جنازے کو جبرائیل اور میکائیل کندھا دے رہے تھے، وہ دونوں آگے کندھا دیتے میں پیچھے آ جاتا، وہ دونوں پیچھے آتے تو میں آگے چلا جاتا، وہ دونوں رائٹ سائڈ پر آتے میں لیفٹ پہ جاتا، وہ دونوں لیفٹ پر آتے میں رائٹ پر جاتا. اللہ اللہ، اتنا بڑا اسٹیٹس سعد ابن معاذ کا، جتنے لوگ بھی نماز جنازہ میں آئے ہیں سب رش کر رہے کہ اتنی دیر میں قبرستان کا گیٹ آ گیا. جیسے ہی گیٹ سے باہر نکلے ایک دم پیغمبر نے پہلے تو اس طرح مڑ کے دیکھا جیسے آپ کہیں جا رہے ہیں اور کوئی پیچھے سے آپ کو کال کرے، اور پھر پیغمبر کی آنکھوں میں آنسو آ گئے. لوگوں نے گھبرا کے کہا اللہ کے رسول یہ کیا ہوا؟ پیغمبر نے کہا جیسے ہی میں گیٹ سے باہر نکلا، ابھی تک تو رسول قبرستان میں ہے رحمت آ رہی، جیسے ہی میں باہر نکلا سعد ابن معاذ نے مجھے پکارا، مجھے آواز دی، اور میں نے اپنے صحابی کی آواز پہ مڑ کے دیکھا تو ایک ایسا منظر دیکھا کہ میں رو دیا اور میری آنکھوں میں آنسو آ گئے. اے اللہ کے رسول آپ نے کیا دیکھا؟ میں پیغمبر فرماتے ہیں کہ میں نے دیکھا قبر کی دونوں دیواریں آگے بڑھی، ایک دوسرے کے قریب ہوئی، اتنا قریب ہوئی کہ دونوں مل گئی فشار قبر، اور قبر کی دونوں دیواروں کے بیچ میں میرے صحابی سعد ابن معاذ کو اتنا دبایا گیا کہ ان کی ہڈی ہڈی کے اندر داخل ہو گئی، اور ان کا سارا جسم اسے ایسا لگا جیسے آسمان زمین پہ گر جائے اور کوئی آدمی اس کے بیچ میں آ کے کچل جائے، کوئی آدمی کرش ہو جائے. اتنی شدید تکلیف کہ میرے صحابی نے مجھے آواز دی، میں نے مڑ کے دیکھا اور اس کی حالت کو دیکھ کے میری آنکھوں میں آنسو آ گئے. مجمع اپنے کانوں پہ یقین نہیں کر رہا، یہ ہم نے کیا سنا. اللہ کا رسول ابھی تھوڑی دیر پہلے انہی سعد کے اتنے فضائل بیان کر رہا کہ جس سعد کو خندق کے میدان کا شہید قرار دیا گیا، پیغمبر نے کہا تیری وجہ سے لاکھوں نہیں کروڑوں جنت میں جائیں گے، جس کی نماز جنازہ میں 70,000 فرشتے آئے اور جس کے جنازے کو جبرائیل و میکائیل نے کاندھا دیا، اور دوسری جانب عذاب آیا اور اتنے جلد عذاب آیا کہ ہمارے مردوں کے بارے میں تو کہا جاتا کہ انہیں رات کو عذاب ملتا
یعنی دن میں اگر دفن بھی کیا تو اللہ انتظار کرتا، شاید کوئی اس کا جاننے والا اس کے لیے نیکی بھیج دے. اور ساتھ کا عذاب اتنے جلدی آ گیا کہ ابھی پیغمبر ایک قدم باہر نکالتے اور عذاب آ گئے. یعنی ایسا لگ رہا کہ اگر رسول نہ ہوتے تو شاید قبر میں دفن ہوتے ہی عذاب آ جاتا. اے اللہ کے رسول وائے، اس کا ریزن کیا؟ اتنے بڑے صحابی کو کیوں عذاب ملا؟ دیکھیں یہ نمازی بھی ہیں، روزے دار بھی ہیں، پرہیزگار بھی ہیں، اور اتنے محب اہل بیت ہیں کہ علی نے بعد میں ان کو یاد کیا، کاش یہ ہمارا ساتھ دینے کو زندہ ہوتے. آخر غلطی کیا ہے؟ کہا انہو فی الخلق ما اہلہ السوء، ساری اچھائیاں ایک طرف جس کا اجر ان کو قیامت میں ملے گا، مگر ایک گناہ ان کا ایسا کہ جس کی وجہ سے اللہ ایسے صحابی کو بھی معاف نہیں کرتا. اور وہ یہ کہ یہ اپنی بیوی کے ساتھ بڑے بد اخلاق تھے، بیوی کے ساتھ بڑی سختی سے بات چیت کیا کرتے تھے، بیوی کے ساتھ ہر وقت ان کا لہجہ، ان کا انداز بڑا سخت اور خشن ہوتا تھا. بیوی بیوی اسلام کے اعتبار سے شوہر اور بیوی برابر ہے، لیکن ایک درجہ شوہر کا بلند، یعنی اس کو عمر ہی میں چھوٹا مان لے، چلے اسٹیٹس میں نہ صحیح، عمر ہی میں چھوٹا مان لے. بھائی اس مجمع کی میجورٹی کی وائفز عمر میں ان سے چھوٹی ہی ہوں گی، دو چار کی بات نہ کریں، وہ کوئی حرام نہیں ہے، لیکن میں اس اعتبار سے کہتا ہوں، آپ پیغمبر کہہ رہے ہیں کہ بڑا بھی اگر چھوٹے کے ساتھ وہ جو مینرز ہیں، وہ جو ایٹیکیٹس ہیں، وہ جو اخلاق ہے اسلام کے، اس کا خیال نہ رکھے تو وہ سعد جیسا عظیم صحابی ہو وہ بھی نہیں بخشا جائے گا. تو اگر چھوٹے بڑوں کے ساتھ بدتمیزی کرے، چھوٹے اگر بڑوں کے ساتھ گستاخی کرے، اگر بیٹے اور باپ کی توہین کرے، اور بیویاں اور شوہروں سے منہ در منہ گفتگو کرے لڑائی جھگڑے والی، تو جب پیغمبر سعد جیسے صحابی کا واقعہ بتا رہے اور آج سارا ماحول ایسا بنایا جا رہا کہ ہمارے بچوں کو گستاخ بنایا جائے، ہماری عورتوں کو گستاخ بنایا جائے، ہمارے مردوں کو علماء کے بارے میں گستاخ بنایا جائے، بس یاد رکھیے سورہ حجرات کا یہ میسج، اسلام میں آداب، اسلام میں اخلاق، اسلام میں بات کرنے کا طریقہ، یہاں تک روایت آ گئی کہ مومن سے مسکرا کے بات کرنا بھی ایک صدقہ. صدقہ کسے کہتے ہیں؟ جو 70 بلاؤں کو ٹالتا، اور اگر صبح کو صدقہ دے تو شام تک کی بلائیں ٹلیں گی، اور شام کو صدقہ دے تو اگلی صبح تک کی بلائیں ٹلیں گی. کہا مومن سے مسکرا کے بات کرنا یہ بھی ایک صدقہ ہے. یہ اسلام کا ماحول اور وہ کلچر، وہ دوسری طرف وہ کلچر جو زبردستی ہم پر امپوز کیا جا رہا، اور جس میں خالی ٹیلی ویژن نہیں، ہمارے آج کل کے نئے اسکول اور کالج بھی، ہمارا نیا جو وے آف ایجوکیشن. لیکن یہ باتیں بہت لمبی ہو گئی، ایک گھنٹے سے بھی 5 منٹ اوپر آج کا درس، بات کا سلسلہ انشاءاللہ کل تو شب ولادت ہے، تھوڑا بہت موضوع رہے گا اور اس کے بعد تفصیل سے پرسوں. لیکن ایک دو باتیں آپ کو یاد دلا دی جائے، وہ یہ کہ رمضان کی شبائے جمعہ بڑی تیزی سے ہمارے ہاتھ سے نکل رہی، اور اتنا موقع نہیں مل پا رہا کہ ٹھہر کر باقاعدہ موضوع بنا کر آپ کو یاد دلایا جائے کہ سارا سال، دیکھیں یہ بھی ایک گستاخی اور توہین کہ سارا سال ہمیں اپنے زمانے کے امام کو یاد کرنا، اسپیشلی جمعے کی صبح دعائے ندبہ پڑھ کر، ایٹ لیسٹ ماہ رمضان میں تو ان کو یاد کرے، یہ بھی گستاخی کی ایک قسم. آقا والدین اسے بھی کہتے ہیں کہ آپ نے والدین کو یہاں چھوڑا، امریکہ نکل گئے بغیر کسی وجہ کے، اور پلٹ کے خبر نہیں لے رہے. آپ نے کہا میں نے کوئی بدتمیزی تو نہیں کی، میں نے کوئی گستاخی تو نہیں کی. تو بدتمیزی اور گستاخی تم کر ہی کہاں سکتے، تم نے تو ان کو بالکل ہی چھوڑ دیا، اس سے بڑی بدتمیزی کیا ہے؟ یہ بھی ایک طریقہ ہے نیگلیٹ کرنے کا اپنے سے بڑے کو. کیا ہم نے اپنے امام زمانہ کو ایسے ہی نیگلیٹ نہیں کیا؟ میرا سوال یہ کہ ماہ رمضان ایک جمعہ گزر چکا، کیا آپ نے اپنے امام زمانہ کا حق اس جمعے کے دن ادا کیا؟ دعائے ندبہ ایٹ لیسٹ پڑھ لیجیے، نہیں ہے گھر میں تو سامنے مل جائے گی خرید لیجیے. مگر کل کی اگلی جمعہ جو شب شہادت، روز شہادت بھی، اور اس کے بعد کا جمعہ سارا سال، لیکن ایٹ لیسٹ رمضان اپنے امام زمانوں کو نہ بھولیے گا. ابھی ابھی آپ نے تھوڑی دیر پہلے دعا افتتاح میں کہا اللہم انا نشکو الیک فقد نبینا وغیبت امامنا، دو نسخے ہیں دعا افتتاح کے، بعض علماء نے لکھا غیبت ولینا، بعض نے لکھا غیبت امامنا. اے خدا ہم شکایت کرتے ہیں اپنے امام کی غیبت کی، شکایت کرنے تو پہنچ گئے لیکن تم نے خود کتنا یاد کیا اپنے امام کو. دعائے ندبہ امام کا منیمم حق ہے ماہ رمضان میں. اگر آپ اس کے اصل ٹائم پہ نہیں پڑھ سکتے، 7-8 بجے سو رہے ہوں گے، فجر کی نماز کے بعد پڑھ لیجئے، کتنی دیر لگے گی. اور دوسرا آج کی رات، جیسا میں نے کہا ہمارے مردوں کو اللہ ایک سہولت دیتا، ایک رات دے دیتا ہے کہ شاید تمہارا کوئی جاننے والا نماز وحشت قبر بھیج کر، شاید کوئی اور نیکی کر کے تمہارا عذاب معاف کرا دے. نماز شب، نماز شب آج کی رات، شب جمعہ
اپنے مرحومین کو نہ بھلائی. اگر پورے رمضان نہیں پڑھ رہے تو آج کی رات ضرور پڑھیے گا. بہرحال ایک آداب, ایک اخلاق, ایک تہذیب, اسلام اس کا قائل ہے.